الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثني. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جبریل امین مجھے پڑوسی کے بارے میں وصیت اور تاکید فرماتے رہے، بار بار آ کے پڑوسیوں کے حقوق جتاتے رہے، مجھے یہ خدشہ ہونے لگا، یہ گمان ہونے لگا، خدشہ تو نہیں گمان آیا ہے لفظ حدیث میں، یہ گمان ہونے لگا کہ شاید پڑوسیوں کا وراثت میں بھی حق متعین کر دیں گے یہ آ کر اللہ کی طرف سے، کہ پراپرٹی میں بھی پڑوسی کا حق ہے. حالانکہ ہوا نہیں ایسا پھر، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اس طرح سے بیان فرمایا کہ باقاعدہ جبریل امین وہ آ کر تاکید کرتے تھے. میرا ذہن جاتا تھا کیا دھیرے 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 یہ حکم بھی آ جائے گا کہ جب پڑوسی کا انتقال ہو جائے تو اس کو پڑوسی کا بھی حق ہے اس کے مال میں، تو اس سے تاکید پتہ چلتی پڑوسی کا حق کتنا ہے. قرآن شریف میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے پڑوسی کا حق بیان فرمایا، حالانکہ قرآن شریف میں تو اصولی باتیں بیان کی گئی ہیں، قاعدے بیان کیے گئے موٹے موٹے، تفصیل نہیں ہے. تو لیکن پڑوسی کے بارے میں باقاعدہ قرآن میں ذکر آیا ہے کہ پڑوسیوں کے ساتھ احسان کرو، وبالوالدین احسانا وبذی القربیٰ والیتامیٰ والمساکین والجار ذی القربیٰ والجار الجنب، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، یتیموں مسکینوں کے ساتھ، اور رشتہ دار پڑوسی اور غیر رشتہ دار پڑوسی دونوں کے ساتھ. تو پڑوسیوں کی دو قسمیں ہوئی، ایک تو رشتہ دار اور ایک غیر رشتہ دار. تو رشتہ دار پڑوسی ہے جیسا کہ اکثر ہوتا ہے چچا بابا قریب ہی رہتے ہیں، کہ میرے چچا کا مکان ہے، میرے بھائی کا ہے، میری بہن کا ہے، تو پھر اب یہ رشتہ دار بھی ہوئے پڑوسی بھی ہوئے تو ان کا حق ڈبل ہو گئے. اور کوئی اگر پڑوسی ایسا ہے کہ رشتہ نہیں ہے اس سے، تو وہ صرف پڑوسی ہے اس کا بھی حق ہے، لیکن اس کا حق پڑوسی ہونے کے لحاظ. مسلمان تو عام طور پر رہتے ہی ہیں، اگر غیر مسلم بھی ہے تب بھی اس کا حق ہے، پڑوسی ہونے کے لحاظ سے وہ حق، وہ مسلمان ہونے کے لحاظ سے بھی نہیں ہے. مسلمان کا حق الگ ہے اپنی جگہ پر. تو تین حق ہو گئے گویا، ایک مسلمان ہونے کا، ایک پڑوسی ہونے کا، ایک رشتہ دار ہونے کا. بعض لوگ ہوں گے تو مسلمان ہونے کا اور پڑوسی ہونے کا حق ہے، اور تیسرا اگر کوئی غیر مسلم ہے تو پھر وہ صرف ایک حق رکھے گا، لیکن اس کے ساتھ بھی حسن سلوک کیا جائے گا. حالانکہ شریعت کے نصوص سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ مسلمانوں کی کالونی الگ ہونا چاہیے، یہ بات پتہ چلتی ہے کہ ان کا مجتمع، ان کی سوسائٹی، ان کا معاشرہ، ان کا محلہ الگ ہونا چاہیے. اختلاط، ملی جلی آبادی یہ بہتر نہیں ہے، یہ بات پتہ چلتی ہے. لا تترا ناراہما، کہ دونوں کی آگ نظر نہ آئے ایک دوسرے کو، تو یہ ہدایت دی گئی ہے. بہرحال لیکن اگر کبھی
पड़ोसी में गैर मुस्लिम भी आ गया है तो उसका भी हक है। हजरत अब्दुल्ला बिन अम्र बिन अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है कि उन्होंने बकरी ज़बह की तो अपने घर पूछा, हदई तुम ले जा रहे नल यहूदी, हदई तुम ले जा रहे नल यहूदी, हमारे यहूदी पड़ोसी को हदिया किया कि नहीं तुमने इसमें से गोश्त? दो तीन बार कहा, हमारे यहूदी पड़ोसी को भी हदिया दिया कि नहीं दिया? नहीं, उसको भी दो, यहूदी पड़ोसी को। फिर वही हदीस उन्होंने सुनाई कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्रील अमीन पड़ोसी के बारे में वसीयत करते रहे, मैं समझा के विरासत में भी हक हो जाएगा। उन्होंने यह हदीस सुनाई। पड़ोसियों के हकूक के बारे में बेशुमार हदीसें हैं। सबसे ज्यादा तो ताकीद वाली एक हदीस है, वल्लाहि ला युक्मिनु, वल्लाहि ला युक्मिनु, वल्लाहि ला युक्मिनु। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम ईमान वाला नहीं, अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं, अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं। साहबा ने पूछा कौन? फरमाया, मन ला यअमनु जारुहु बवाहिकहु, जिसका पड़ोसी उसके शर फितन से मामून नहीं, उसकी अजियतों और उसकी तकलीफों से उसका पड़ोसी खतरा महसूस करता है तो वो मोमिन नहीं। सबसे बड़ी ताकीद वाली बात, यानी ईमान का मसला बता दिया। इसीलिए एक दूसरी हदीस में फरमाया कि वह अहसिन इला जारी का तकुन मुमिनन, अपने पड़ोसी के साथ उसने सुलूक करो तुम मोमिन हो जाओ। तो ईमान के कमाल के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ोसी के साथ हुस्न सुलूक की ताकीद फरमाई है। ईमान के कमाल के लिए यह हक इसलिए रखा है शरीयत ने, क्योंकि शरीयत ये चाहती है कि लोग आराम से ज़िंदगी गुजारें, टेंशन फ्री होकर रहें, एक दूसरे का तआवुन हासिल हो, क्योंकि इंसान वो एक दूसरे के साथ मरबूत है। एक फलसफी है, उन्होंने तो इंसान को इज्तिमाई हैवान कहा है। हैवान का मतलब जानदार, तो मतलब मुआशरत में रहने वाला जानवर, ये कहा है कि जो मरबूत रहता है अपने भाइयों से। तो इस मौके पर अगर कोई एक दूसरे का ख्याल नहीं रखेगा तो सब लोग परेशान रहेंगे। तो इसलिए शरीयत ने एक दूसरे के हकूक आयद किए हैं। पड़ोसी का इतना हक इसलिए बताया कि उससे बिल्कुल रब्त रहता है हमेशा, रिश्तेदार से भाई से अगर वो दूर है तो रब्त इतना नहीं रहता जितना पड़ोसी रहता। कोई भी बात हो गई आदमी अपने पड़ोस में जाता है, कोई चीज़ कम हो गई पड़ोस से मांग लेता है, कोई तकलीफ होगी तो उसी को होगी, इसकी वजह से, इसके जानवर से, इसके बच्चे से, इसके घर की आवाज़ से, शोरगुल से, इसके घर से निकलने वाले पानी से, तो तकलीफ का बाइस बन जाता है और राहत का भी बाइस बन जाता है पड़ोसी। बेशुमार मसाइल होते हैं पड़ोसियों के आपस में जो एक दूसरे से अटैच होते हैं, मुश्तरक होते हैं। गाड़ी खड़ी करने का मसला है, पानी की निकासी का मसला है, जानवर के मसला है, बच्चों का मसला है और शोरगुल का मसला है। अब उसकी राहत के अवकात में पता चला इतनी ज़ोर से गाना बजा रहा है पड़ोसी, इतनी ज़ोर से आवाज़ें निकाल रहे हैं कि उसकी राहत ही में खलल पड़ गया, कोई चीज़ कूट रहे हैं, पीट रहे हैं, सारे पड़ोसी वो परेशान हैं, तो ज़िंदगी दूभर हो जाती है अगर पड़ोसी अच्छा नहीं होता है तो। इसीलिए शरीयत ने इतनी बात बताई। उसमें अदना हक तो ये है कि अजियत ना पहुँचे, कम से कम अजियत ना पहुँचे। और फिर सबसे अच्छी बात तो ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचता रहे, ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचता रहे। हदिया तोहफा एक दूसरे को दिया जाना चाहिए। हदीस में आया, ला तहक़िरन्न जारतुन लिजारतिहा वलौ फिरसन शातिन, कि कोई पड़ोसन अपनी पड़ोसन के लिए बकरी का खुर भी हकीर ना समझे।
بکری کا کھر بھی حقیر نہ سمجھے. اس میں دونوں مطلب بتائے ہیں کہ جس کو ہدیہ دیا جا رہا ہے تو اگر معمولی چیز بھی ہے تو یہ نہ کہے کہ یہ بھی کیا بھیج دیا ہمیں. بکری کا کھر تو مثال کے طور پر ہے, مطلب چھوٹی سی چیز بھی بھیج دی تو بشاشت کے ساتھ قبول کر لو, اس نے محبت کا تو اظہار کیا ہے. اور ایک مطلب یہ بھی بتایا کہ بہت سارے لوگ ہدیہ دینے میں بھی وہ یہ کیا بھیجیں, وہ کیا سوچیں گے, تو کہا کہ نہیں بھیج دو, تھوڑی سی آپ کے گھر میں جو بھی میسر ہو وہ بھیج دو. بھیجنے والا بھی حقیر نہ سمجھے, جس کو بھیجا جا رہا ہے وہ بھی حقیر نہ سمجھے. دونوں مطلب اس کے بتائے ہیں کہ کوئی پڑوسی اپنے پڑوسی کے لیے حقیر نہ سمجھے, کوئی بھی چیز ہدیہ دی جائے اس کو, کس کو دینا چاہیے. تو اس کے بارے میں حضرت عائشہ نے پوچھا کہ میرے دو پڑوسی ہیں, کس کو میں ہدیہ دوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الی اقربہما بابن, جس کا دروازہ تم سے قریب ہے اس کو ہدیہ دو. تو سب سے پہلے تو اس کا حق بنتا ہے, اگر آپ قریب والے دروازے کو نظر انداز کر کے دوسرے کو دے رہے ہیں تو وہ اپنا تعلق آپ بس کر رہے ہیں, جو ان کا تعلق تو اس کا زیادہ ہے. تو اگر ایک ہی کو دینا ہے تو اس کو پہلے دینا چاہیے, ورنہ زیادہ سب تک پہنچ جائے تو اچھی بات ہے. ایک حدیث میں یہ بھی آیا ہے کہ ایک عورت کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا کہ وہ عورت ہے, وہ بہت نمازی اور نوافل کی پابند, نماز روزہ تو فرض تو ایسی نفلی اوابین اشراق چاشت تہجد بھی پڑھتی ہے اور نوافل بھی روزے بہت رکھتی ہے, لیکن اذیت پہنچاتی ہے پڑوسیوں کو. تو آپ نے فرمایا وہ دوزخ میں. ایک عورت کے بارے میں کہا گیا, ہو سکتا ہے الگ الگ دنوں میں کہا گیا ہو. تو ایک عورت کے بارے میں خبر دی گئی کہ وہ عورت وہ فرض پڑتی ہے, اسے فرائض روزے بھی فرض روزے رکھتی ہے اور کچھ تھوڑا بہت ہدیہ تحفہ دیتی رہتی ہے, صدقہ و خیرات تھوڑا بہت کرتی رہتی ہے, لیکن پڑوسیوں کو تکلیف نہیں پہنچاتی, سب سے خوش ہیں. فرمائے کہ یہ جنتی. تو نوافل کی کثرت ایسے ہم نے بھی دیکھے ہیں, لوگ پڑوسیوں میں دیندار رہے یعنی نوافل وغیرہ کے پابند ہیں ماشاء اللہ, لیکن سب سارے پڑوسیوں سے جھگڑا ہے ان کا. تو یہ دین یہ کافی نہیں ہے, دین صرف اللہ کی عبادت کی تاکید نہیں کرتا بلکہ مخلوق کے ساتھ اچھا تعلق بھی بتاتا ہے دین. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کریں, کوئی بھی اذیت ہماری طرف سے پڑوسی کو محسوس نہ ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیر الجیران خیرہم لجاری, پڑوسیوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے پڑوسیوں کے لیے بہتر ہے, وہ سب سے اچھا پڑوسی ہے. اور ایک حدیث میں تو یہاں تک فرمایا کہ اول خصمین یوم القیامت جاران, کہ قیامت میں جن دو لڑنے والوں کے بارے میں فیصلہ کے لیے بلایا جائے گا ان کو, ان میں پہلے شخص دو پڑوسی ہوں گے. یعنی پڑوسیوں کے مقدمے کے لیے جو حقوق العباد میں ایک حدیث میں یہ بتایا گیا ہے کہ پڑوسیوں کے حقوق پہلے نمٹائے جائیں گے. وہ کہے گا مجھے اس سے یہ تکلیف پہنچی, مجھے اس سے یہ شکایت تھی, پہلے میں پڑوسیوں کے مقدمات کو قیامت میں فیصل کیا جائے گا. تو اس سے تاکید پتہ چلتی ہے, لہذا ہمیں پڑوسیوں کے حقوق کا خیال رکھنا چاہیے اور ان کو اذیت پہنچانے سے گریز کرنا چاہیے, اپنے لیے خیر کا باعث بننا چاہیے کہ جتنی خیر ہم سے پہنچ سکے, جتنا تعاون ہو سکے, ان کو امر بالمعروف نہیں یعنی منکر بھی کیا جائے. یعنی کہ اگر وہ جاہل ہیں, وہ دین سے دور ہیں, تو یہ بھی حق بنتا ہے ان کا کہ ان کو دین کی بات سمجھائی جائے, دین کی دعوت دی جائے. یہ بھی ایک اہم حق ہے, کیونکہ یہ بھی پوچھیں گے وہ کہ انہوں نے تو ہمیں بتایا نہیں, ان کا گھر بالکل قریب تھا, کوئی دین نہیں سمجھایا. تو پڑوسیوں کو سمجھانا, دین سکھانا, ان کو امر بالمعروف نہیں یعنی منکر کرنا, یہ بھی پڑوس کے حقوق میں سے ایک حق ہے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی النبی وعلی آلہ وصحبہ.
हाँ।